बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सैबी काज़मी और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब। नाज़रीन, कल मैंने आपको तफसील से बताया था कि ये लोग फ़ौजी अफसरान के साथ, साबिक फ़ौजी अफसरान के साथ क्या करने जा रहे हैं। लेकिन बदकिस्मती देखें इस मुल्क की कि रात के 12 बजे अदालत का ताला खोल दिया जाता है और दिन के 12 बजे प्रेस क्लब को ताला लगा दिया जाता है। अफसोस बहरहाल उन सहाफ़ियों पे भी है, उन पर बड़ी उम्मीद थी मुझे जो प्रेस क्लब में वहाँ मौजूद थे, कोई ज़्यादती का नोटिस लेंगे, लेकिन वो भी डर गए। असल मामला क्या है, क्यों इन साबिक फौजियों पर इतना गुस्सा, इस पर बात करते हैं जो मुझे अंदर की बात पता चली है। इसके साथ आपको कुछ इसी से मुतल्लिका एक अहम खबर, सऊदी अरब और अमेरिका के दरमियान जो ताल्लुकात बढ़ाने की कोशिश है। जो बाइडन अब सऊदी अरब का दौरा शायद करने जा रहे हैं और अगर मोहम्मद बिन सलमान ना माने तो फिर उन्हें इक़्तिदार से इमरान खान की तरह फारिग कर दिया जाएगा। इसके साथ साथ पाकिस्तान में जो न्यूट्रल हवलदार हैं वो किस तरह इस अब्राहम अकॉर्ड मुआहदे में पाकिस्तान को शामिल करना चाहते हैं, ये सारी तफसीलात मैं आपको बताता हूँ शुरू में। लेकिन सबसे पहले मोहतरमा मरियम नवाज साहिबा ने बिलाशुबा कल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत को या उनकी पार्टी को पाकिस्तान की सबसे बड़ी जमात मान लिया। उन्होंने ये ऐलान किया अपनी सोशल मीडिया टीम से जब वो कल बात कर रही थी कि जी अवामी ताकत से आने वाली मकबूल तरीन हुकूमत को ये हवालदार नहीं चलने देते, न्यूट्रल्स नहीं चलने देते। और ये इस बात का सबूत है कि अवामी ताकत से मकबूल पार्टी जो थी तहरीक इंसाफ थी, जिसे न्यूट्रल ने नहीं चलने दिया। यहाँ पर वो इमरान खान का मजाक उड़ाने की कोशिश कर रही थी कि देखें वो 16,000 वो नहीं कह सकी, लेकिन अफसोस के साथ एक पर्ची उनके सामने पड़ी थी, उस पर्ची को वो नहीं पढ़ सकी। एक वीडियो बड़ी वायरल हुई थी, तस्वीर पिछले साल, जिसमें मरियम नवाज साहब अपनी पेशी पर आने वाली खातून पुलिस ऑफिसर जिसने तकरीबन उनके घुटनों को पैरों को हाथ लगाया, बाद में उन्होंने इसको कहा जी कि नहीं जी वो पेन का ढक्कन गिर गया था, लेकिन अकीदत और मोहब्बत उनके घुटनों को हाथ लगाने की कोशिश थी। ये बात में नज़र आ गई। उसकी वजह क्या है, उसका सबूत नज़र आ गया कि वो खातून अब शहबाज शरीफ साहब के केसेस की तफ्तीशी अफसर बन चुकी हैं, उनकी तरक्की भी हो गई थी। तो ये मानना पड़ेगा कि जो भी आले शरीफ का खिदमत गुजार होगा, चाहे वो जिधर भी हो, अदलिया में हो, फौज में हो, इन्हें नवाजते ज़रूर है, बख्शीश देते हैं। अब असल बात जो कमर बाजवा साहब ने इमरान खान की हुकूमत गिराने के फ़ौरन बाद जो फ़ौज में उस वक्त एक बेचैनी का माहौल था जो अभी भी कायम है, इसके बाद आपको पता है कि DGI SPR को ये बयान तक देना पड़ा कि 7 लाख की फ़ौज जिस तरफ आर्मी चीफ देखते हैं उस तरफ देखती है। लेकिन उसके बाद आपने जो कल फ़ौजियों के गले में, साबिक फ़ौजियों के गले में बड़े बड़े मेडल्स भी देखे थे, ये वो तमाम लोग हैं जो पाकिस्तान की जंगों में गाजी रहे हैं, लेकिन जिस अंदाज से इनकी कल जिल्लत हुई, बदतमीज़ी की गई, शर्मनाक है वो। शायद कमर बाजवा साहब, जनरल नदीम, इनके साथी ये भूल चुके हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा 1 या 2 साल के बाद ये सब लोग भी इन्हीं रिटायर लोगों के साथ खड़े होंगे। वर्दी और इक़्तिदार ने तो सदा रहना नहीं। खैर, उस वक्त जो जनरल बाजवा साहब ने जब ये रजीम चेंज करवाई तो उस वक्त गैरिजन के अंदर इन्होंने एक बड़ी तकरीर की, कहा जी इमरान खान बड़ा मगरूर शख्स है, अलीम खान को पंजाब का वज़ीर आला नहीं लगा रहे थे, अपने MNAs को नहीं मिलते, शलवार कमीज़ पहन कर आ जाते हैं, तस्बीह हाथ में उठा के फिरते हैं, मजहबी बातें करते हैं, ऑफिशियल मीटिंग्स में चप्पल पहन कर आ जाते हैं, अमेरिका के दौरे में, बरतानिया के दौरे में सूट पहन कर बात ही नहीं करते। उन्होंने उस वक्त इन तमाम गैरिसन अफसर से और साबिक अफसरान से जो बात की फ़ौज में बेचैनी ख़त्म करने के लिए कि मैं 90 दिन के अंदर अंदर इलेक्शन करवाऊंगा, उस वक्त तमाम सीनियर फ़ौजी अफसरान ने और साबिक अफसरान ने इनकी बातों पर इसी तरह यकीन किया जिस तरह जनरल ज़ियाउल हक ने 90 दिन का इलेक्शन कहा था और फिर 11 साल तक बराजमान रहा। अब इन तमाम लोगों को अंदाज़ा हो चुका है कि बाजवा साहब को इलेक्शन में कोई दिलचस्पी नहीं है। ये सारा मामला करने की सबसे बड़ी वजह यही थी कि ये तमाम लोग सख्त गर्मी में बाहर आ गए। इनको रोकने के लिए मिन्नत समाजत भी की गई, कुछ को कायल कर लिया गया, कुछ मजबूरन मुल्क से बाहर जाने पर मजबूर हो गए, लेकिन आखिरी उम्र में ये गाजी लोग शहीद होने तक को तैयार है। इन साबिक जर्नलों में एक बड़े अहम जनरल साहब ने जो बात बताई वो मैं आज की वीडियो में आपके साथ बयान करना चाहता था कि असल मामला इसराइल को तस्लीम करने अब्राहम अकॉर्ड मुआहदे का था, जिस पर न्यूट्रल्स बड़े अरसे से काम कर रहे थे। ये याद रखें कि हर दौर में न्यूट्रल हमेशा इसराइल के हामी रहे हैं, इन्हें फ़लस्तीन से या इस मसले से कोई दिलचस्पी नहीं। उसका पहला सबूत देखें, जनरल ज़ियाउल हक के दौर में जो उसके फ़ौज जब गई थी वहाँ फ़लस्तीनियों के ख़िलाफ़ उर्दन में, जिसे आज भी फ़लस्तीनी काला सितंबर कहते हैं, ब्लैक सितंबर, मतलब ये ज़िया साहब उस वक्त जो थे पावर में थे, उर्दन की फ़ौज की मदद करने के लिए वहाँ पर फ़लस्तीनियों के कैंपों में जो उन्होंने किया वो पड़ा हुआ सारा गूगल पर आप वहाँ पढ़ सकते हैं। सॉरी, ये पावर में नहीं थे उस वक्त, 1970 की बात है, ये इंटरनेट पर सब कुछ बहरहाल मौजूद है। मुशर्रफ साहब ने फिर 12 इसराइल को तस्लीम करने का इशारा किया। उनके लाए हुए सियासतदान नवाज शरीफ साहब भी इसी सोच के हामिल हैं, उनकी भी यही मेंटेलिटी है। उन्हें हिंदुस्तान, इसराइल, अमेरिका इनसे कभी कोई मसला नहीं रहा।
ان کی ساری دوستیاں نہیں ہمیشہ. اور یہی وجہ ہے کہ میاں نواز شریف صاحب کے اقتدار میں پہلی مرتبہ جب دورہ ہوا تھا اسرائیل کا تو ان کے دور میں, اب دوسری مرتبہ بھی جو دورہ ہوا ہے وہ بھی انہی کے دور میں. تو قمر باجوہ صاحب سمیت اسٹیبلشمنٹ کی ایک خاص مخصوص سوچ ہے جو عمران خان کی سوچ سے بالکل متصادم ہے فلسطین کے معاملے میں. آپ نے دیکھ لیں اب ہندوستان میں جو معاملہ ہوا, آپ کو نواز شریف صاحب کی طرف سے کبھی کوئی بیان نظر نہیں آئے گا. اسی طرح نہ کبھی اسرائیل کے بارے میں نہ کبھی فلسطین کے بارے میں کبھی کوئی بیان نہیں دیں گے. آپ تاریخ اٹھا کے دیکھ لیں. اور یہی وہ نقطہ ہے جہاں قمر باجوہ صاحب یا اسٹیبلشمنٹ کا میاں صاحب سے اتفاق ہوتا ہے. اس کے علاوہ ان کے درمیان کوئی مماثلت نہیں ہے. بیرونی دنیا میں امریکہ اسے بہت پسند کرتا رہا اس معاملے کو, یورپی یونین نے, یورپی ممالک نے اسے بڑا سپورٹ کیا. اس طرح آپ کو دیکھیں یہ ساری باتیں جو میں بتا رہا ہوں ہو سکتا ہے کچھ عرصے بعد یہ کیبلز آپ کو وکی لیکس کی طرف سے یا کسی اور کی طرف سے منظر عام پر آئیں, اور تفصیلات پڑھتے ہوئے میری اس ویڈیو کو ضرور یاد رکھیے گا. صورتحال اس وقت یہ ہے کہ امریکہ میں اس وقت تیل کی قیمتیں اور طلب و رسد اور پھر روس یوکرین کی جو ہے ان معاملات کی وجہ سے جو بائیڈن کی پاپولیرٹی بری طرح ڈاؤن ہے, اور وہ چاہتے ہیں کہ کسی طرح سعودی عرب کو تیل کی پیداوار بڑھانے کے لیے راضی کریں تاکہ رسد کا معاملہ حل ہو اور قیمتیں اپنے توازن پر آئیں. اب اس راستے میں سب سے بڑی رکاوٹ جو محمد بن سلمان ہے اس کے اوپر, کیونکہ جمال خشوگی کا معاملہ ہے, پھر اس کے بعد آپ کو پتہ ہے امریکہ میں جو بڑا معاملہ ہوا تھا اس میں بھی سعودی عرب کا نام آیا تھا, اور جس کے اوپر محمد بن سلمان کے اوپر کیسز بھی ہیں امریکہ میں. تو جو بائیڈن جمہوریت کا اپنے آپ کو سب سے بڑا چیمپئن, انسانی حقوق کا سب سے زیادہ فوکس, الیکشن کے دنوں میں بھی ان کی کیمپین تھی پوری. محمد بن سلمان سے اب ملنا ان کی مجبوری ہو گئے. محمد بن سلمان سے ملنے کے بعد ان کا اگلا پڑاؤ اسرائیل میں موجود ہے, اور کوشش یہ کر رہے ہیں کہ کسی طرح سعودی عرب اور اسرائیل کے درمیان بھی ابراہم اکارڈ معاہدہ ہو جائے. اب یہاں آتے ہیں پاکستان کا نمبر. سعودی عرب بہت سے ایسے فیصلے کر چکا ہے محمد بن سلمان نے جو مسلمانوں کے لیے ناپسندیدہ فیصلے ہیں, لیکن یہ فیصلہ, اتنا بڑا فیصلہ کرنے سے پہلے وہ پاکستان کو بلی کا بکرا بنانا چاہتے ہیں, اور نیوٹرل حوالدار جو ہیں وہ اس مضبوط اقتصادی معاشی پیکج کے لیے, معیشت کے لیے, اور سب سے بڑھ کر ہندوستان کے لیے اپنے تعلقات بہتر کرنا, اسرائیل کے لیے قریب ہونا, یہ سب اس ابراہم اکارڈ معاہدے کا حصہ ہے. جنرل راحیل شریف کا بڑا اہم کردار ہوگا اس میں بڑی رکاوٹ جو ہے وہ سابق وزیر اعظم عمران خان تھے, جو بار بار دنیا کے ہر پلیٹ فارم پر واضح طور پر دو ٹوک جواب دے دیتے تھے, چاہے ڈیوس ہو, امریکہ ہو, لندن, کہیں بھی. اب آپ کو ساری بات سمجھ آ گئی, اور یہی وجہ ہے عمران خان کو ہٹانے میں امریکہ, اسرائیل, ہندوستان, یورپی یونین, تمام لوگ اسی لیے خوش ہیں اور ان کی بھرپور مدد. آج دیکھیں جرمنی کا پہلا دورہ ہو گیا. یہ سازش اور مداخلت جس کا عمران خان واضح طور پر بتا چکے ہیں. آپ اس کی دوسری میں دیکھیں مثال کہ پارٹی گیٹ سکینڈل میں بورس جانسن شدید مشکلات میں, برطانیہ میں اپنی پارٹی میں شدید مخالفت ہونے کے باوجود بورس جانسن کے خلاف جو عدم اعتماد کی تحریک پیش ہوئی, 141 کے مقابلے میں 211 ووٹ وہ لے گئے, 59% تقریباً بنتا ہے. یہ تحریک ناکام ہوگی کیونکہ وہاں پر نہ کوئی میر جعفر تھا, نہ کوئی میر صادق تھا, نہ کوئی نیوٹرل تھا, نہ اسرائیل کا پہلو تھا, چلی نہیں, وہ کوئی مخالف تھا ہی نہیں. نہ کوئی منڈی لگی, نہ کوئی سندھ ہاؤس بنا, نہ کوئی رات کو عدالت 12 بجے کھلی, نہ کوئی فوجی وین کو قیدیوں کی وین بنا کر لایا گیا, وہ کون تھا والا معاملہ ہی نہیں ہوا. اسی وجہ سے دیکھیں کہ آج پاکستان کی اکانومی کا حال بھی بدتر ہوا ہے کہ برٹش ایئر ویز کی فلائٹ پاکستان کے لیے بند ہو چکی. اور یاد رکھیے کہ یہ عمران خان کی حکومت میں برٹش ایئر ویز کی فلائٹ شروع ہوئی تھی, جس پر میرا پورا ایک پروگرام بھی پڑا ہوا ہے. اب ان کے جہازوں کے لیے تیل تک نہیں مل رہا انہیں, تمام پروازیں انہوں نے بند کر دی. پاکستان کا روپیہ تاریخ کی سب سے کم تر اس وقت حالت پر موجود ہے. IMF کی جو ڈیل ہے وہ ابھی تک غیر یقینی ہے, کوئی پتہ نہیں لگ رہا کس طرف جانا ہے. عرب کہہ رہے ہیں ہم پیسے صرف اس وقت دیں گے جب امریکہ گو ہیڈ کرے گا. تیل کی پیمنٹ کے لیے بینک انہیں کہہ رہے ہیں کہ آپ جو LC ہے وہ کیش پیمنٹ پر کھولیں. پوری دنیا میں کریڈٹ پر کھلی, ان سے کہہ رہے ہیں کیش دیں. اعتبار ہی نہیں رہا سرمایہ کاری کا. تاریخ کا سب سے مہنگا ترین بجٹ آپ کے سر پر آنے والا ہے اس جمعے کو جو پیش کریں گے, اس پر میں پوری تفصیل آپ کو دوں گا. لیکن سر دست سابق فوجیوں کا بتا رہے تھے اس لیے ناراض ہے کہ یہ تمام معاملات مرحلہ وار ابراہم اکارڈ معاہدے کو تسلیم کرنے کے لیے, اس کا حصہ بننے کے لیے. اور افسوس یہ ہے کہ ہم اس پر کوئی کچھ کر نہیں سکتا کیونکہ انہوں نے اگلے الیکشن کے لیے بھی جو دھاندلی کا منصوبہ بنا لیا ہے, یہ اتنی بڑی دھاندلی کرنے جا رہے ہیں کہ لوگوں کے یہ ووٹ بری طرح اڑا کے رکھ دیے انہوں نے. آپ دیکھ لیں. لیکن ایک بات انہیں یاد رکھنی چاہیے, اگر انہوں نے ایسے کام کیے تو بنگلہ دیش کو دیکھ لیں, زر مبادلہ کے ذخائر وہاں 84 ارب ڈالر, ہمارے پاس صرف 9 ارب ڈالر ہے. مطلب ان کے پاس 75 ارب ہے, 9 ارب ہمارے پاس ہے, سوری. تو 75 ارب ڈالر, کیونکہ ادھر بھی جنرل یحییٰ خان ٹکر گیا تھا اور آج بھی ایک جنرل ادھر ٹکر گیا. تو ملک کے ساتھ کھلواڑ نہ کریں, تاریخ سے سبق سیکھیں. یہ میڈل جو ہیں جو آج انہوں نے گلے میں ڈالے, یہ ٹرک پر بھی لگے, ان کی اہمیت کوئی نہیں, کردار کی اہمیت ہے, وردی صدا نہیں رہتی.
اور آخر میں دیکھیں بڑی اہم بات مجھے یاد ہے کہ عمران خان صاحب نے جو رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم کمیٹی کے چیئرمین کے لیے ڈاکٹر انیس احمد کو 7 ملاقاتوں کے بعد راضی کیا تھا، بنا تنخواہ، بنا الاؤنس، فی سبیل اللہ، کہ 10 سال اسلامی انقلاب ہر شعبے میں لائیں گے. وہ ڈاکٹر صاحب نے اس پہ بڑی محنت کرنی تھی، بڑا کام کرنا تھا. یہ امپورٹڈ حکومت انہیں چونکہ رحمت للعالمین سے کمیٹی نہیں پسند، آج انہیں مستعفی ہونا پڑا. اب کون سی میں باتیں ان کی آپ کو بتاؤں. پولیو کا 8واں کیس رجسٹرڈ ہو چکا ہے. منحوسیت ڈیرے ڈال رہی ہے. یقین کریں لوڈ شیڈنگ یہ 3 گھنٹے سے کام کرنے کے آج بھی 12 گھنٹے سے زیادہ ہوئی ہے. ہر بندہ ان کو گالیاں وہ دے رہا ہے، وہ بیان سے باہر ہے. کون سی باتیں سنوں. بہرحال اللہ تعالیٰ ہم سب کو محفوظ رکھے. اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیں. اپنا خاص خیال رکھیں. اللہ حافظ.